بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں آپ کا ہوسٹ عبد القدیر اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل اردو بابا۔ آج کے اس ویڈیو میں ہم لوگ سیکھنے جا رہے ہیں فری فارم پین ٹول، ہاؤ ٹو یوز فری فارم پین ٹول ان فوٹو شاپ سی ایس سکس ان اردو 43 کلاس بائے اردو بابا۔ چلیں جی شروع کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس ٹول کو ہم لوگ کس طریقے سے ایڈوب فوٹو شاپ سی ایس سکس میں سیکھ چلا سکتے ہیں۔ ہم لوگ اپنے آ گئے ہیں ایڈوب فوٹو شاپ پر۔ اب یہاں سے ہم لوگ ایک فائل اوپن کریں گے۔ نیو فائل اوپن کرنے کے بعد ڈیفالٹ فوٹو سائز میں نے سلیکٹ کیا ہوا ہے، وائٹ بیک گراؤنڈ ہے، اوکے کرتے ہیں۔ اچھا، ہم لوگ سیکھنے جا رہے ہیں فری فارم پین ٹول۔ پچھلی کلاس میں نے پین ٹول کو سکھایا تھا، اگر آپ نے نہیں دیکھی تو وہ کلاس دیکھ لیں، تو اس سے آپ کو پین ٹول اچھے طریقے سے سمجھ میں آ جائے گا۔ اچھا جی، ہم نے فری فارم پین ٹول کو سلیکٹ کرنا ہے اور یہاں پر مثال کے طور پہ ہم نے ایک آلو کی شیپ دینی ہے۔ تو یہ ہے، آپ جیسے آپ پین چلا رہے ہوتے ہیں سمپل ویسے ہی ہے یہ، بالکل آپ یہاں پر لا کر کلک کر دیں اور یہاں سے ہم کلر چینج کر دیں گے۔ تو یہ اس طریقے سے ہمارے پاس آلو یا کوئی بھی چیز آپ بنا سکتے ہیں اپنے ہاتھ سے ڈرا کر کے۔ فری فارم ٹول کا یہ کام ہوتا ہے۔ اچھا، اس میں ایک ٹول ہے میگنیفائر، میگنیٹک، اس کو ہم بند کرتے ہیں اور یہاں سے فائل اوپن کرتے ہیں جس ایک میں نے پکچر لی تھی وہ آپ کو سکھانے کے لیے، اس پکچر کو اوپن کرتے ہیں۔ یہاں پر آ رہا ہے میگنیٹک، بس اس پہ آپ نے چیک لگانا ہے اور یہ فری فارم ٹول کو یہاں سے بس ایسے ماؤس کو لے کے جاتے جانے ساتھ ساتھ، یہ میگنیٹک ہے، یہ خود بخود یہ اس کو سلیکٹ کرتا جائے گا۔ دیکھیں یہاں سے لا کے ہم اس پر ایک بار کلک کر دیں گے۔ یہ دیکھیں، اب آپ کے پاس اوپر آپ نے بلیک سلیکٹ کیا ہوا تو آپ کا بلیک کلر میں آ جائے گا، یا کوئی سا بھی آپ کلر اس کو دے سکتے ہیں، گرین یا جو بھی آپ کلر اس کو دیں گے یہ اس کلر کا شیپ بن جائے گا۔ یہ دیکھیں، اس طریقے سے آپ فری فارم ٹول کا یوز کر سکتے ہیں کسی بھی تصویر کو اس طرح سے کرنے کے لیے۔ اور امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل اردو بابا کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ میں اسی طرح کی ویڈیوز روزانہ رات کو 10 بجے لے کر آتا رہتا ہوں۔ اور اپنا بہت خیال رکھیے گا، ان شاء اللہ نئی ویڈیو میں نئے سبق کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔